अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम का नाम है पूरा सच और मैं हूं आपका मेजबान जुल्फिकार राहत। नाज़रीन, आज पाकिस्तान की सबसे बड़ी खबर यह है कि इमरान खान को शफा हॉस्पिटल मुंतकिल करने का सुप्रीम कोर्ट का फैसला। कुछ लोगों का ख्याल है कि ये जो फैसला एक बड़ी कोर्ट से आया है, इसके पीछे एक डील है। कुछ लोगों का ख्याल है कि इमरान खान की चूंकि तबीयत बिल्कुल खराब है और ये बहुत ही बरवक्त फैसला है, और इससे पहले कि हुकूमत को ये फैसला करके अपनी नेक नामी में इजाफा करना चाहिए था, लेकिन चूंकि ऐसा नहीं हो सका और अब सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला दिया है और उसके नतीजे में इमरान खान की मुंतकिली होगी। उनकी बहनों से मुलाकात भी शुरू करवा दी गई और साथ ही साथ ये भी कहा गया कि इमरान खान की बीमारी के नाम के ऊपर सियासत नहीं की जाएगी। अब देखते ये है कि आगे चल के क्या ये जो डील है, ये जो रिलीफ है, ये जो बीमारी के हवाले से उनकी बाहर मुंतकिली है, ये गवर्नमेंट के ऊपर क्या असर डालती है। क्या यहाँ तक मामला महदूद रहता है कि या फिर वो आगे चल के एक बड़े रिलीफ की शक्ल इख्तियार करता है। नासिर भट्ट साहब तो ये यहाँ तक कह गए कि ये एक दफा फिर नवाज शरीफ के खिलाफ साजिश हो रही है। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं, ब्रिगेडियर रिटायर्ड फारूक हमीद साहब मौजूद हैं और मेरे दूसरे मोअज़्ज़ज़ मेहमान हैं डॉक्टर इरफान फानी, और पीपल्स पार्टी से मेरे सीनियर तजीका और सीनियर पार्टी लीडर जनाब औरंगजेब अनवर्की आज के इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं। इसी तरह मुस्लिम लीग नवाज से मियाँ गुलाम मुस्तफ़ा आज के इस प्रोग्राम का हिस्सा हैं। मियाँ गुलाम मुस्तफ़ा पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। फरदोस शमीम नकवी पीटीआई से ताल्लुक रखते हैं, वो भी आज के इस प्रोग्राम का हिस्सा है। मैं फरदोस शमीम नकवी साहब आपसे प्रोग्राम का आगाज करते हुए कि आज की ये जो खबर है एक बड़ी खबर है जिसपे पूरे पाकिस्तान के अंदर डिस्कशन चल रही है। इमरान खान साहब की अस्पताल मुंतकिली के हवाले से कुछ लोग इसको साजिश समझ रहे हैं, कुछ लोग इसको डील समझ रहे हैं। आप इसको कैसे फील कर रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर ये कैसी तब्दीली रहेगी? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि इमरान खान साहब की सेहत के बारे में पिछले 5-6 माह से बड़ी तशवीशनाक खबरें आ रही थी। इमरान खान साहब इस मुल्क का एक कीमती असासा हैं, नेशनल हीरो हैं और उनके चाहने वालों की तादाद करोड़ों में है। वो सब फिक्रमंद थे और बड़ा जायज मुतालबा चल रहा था कि उनकी आंख के सिलसिले में स्पेशलिस्ट हाई हॉस्पिटल लेके जाया जाए, और फिर जब से उनके ब्लड प्रेशर और ब्लड प्रेशर से रिलेटेड दूसरे इश्यूज जो एंटिसिपेटेड होते हैं, एक ऐसे शख्स के साथ जिसकी उम्र 75 साल थी, जिसे कैदे तनाई में इतने अरसे रखा गया हो, जिसकी वजह से एंजाइटी और डिप्रेशन भी बढ़ गया था। मुख्तलिफ डॉक्टरों ने अब रिपोर्ट लिखी मेडिकल बोर्ड ने, जो कि कल शाम को रिलीज हुई, जिससे हम सब की तशवीश और बढ़ गई। आज अदालत ने उसी रिपोर्ट की बुनियाद के ऊपर जो इकदाम किए हैं वो खुशाइंद है। तहरीक इंसाफ ने अपनी बानी की सेहत के बारे में जो फिक्रमंद थी उसके सिलसिले में ये वादे भी किए हैं कि वो इससे कोई सियासी फायदा नहीं उठाएगी, कोई अस्पताल के आगे मुजाहिरा या खुश आमदेद करने के लिए लोगों को जमा नहीं करेगी। और हमारी आज भी बुनियादी फिक्र और बुनियादी तवज्जो यही है कि बानी का मुकम्मल तौर पे इलाज हो, चेकअप हो। और ये खुशाइन बात है कि आज तकरीबन 6 माह के बाद इस बात की इजाजत मिली है कि उनके जाती मालिज डॉक्टर फैसल सुल्तान और उनकी बहन जो कि डॉक्टर हैं, एक डॉक्टर उस्मा, वो भी उस मेडिकल बोर्ड का हिस्सा होंगे और उनको भी मुलाकात का मौका दिया जा रहा है। ये मुझे समझ में नहीं आता कि
ایک وزیر اعظم پہلے بھی تھے جن کا ڈاکٹر ان سے روز ملتا تھا، ان کی ٹھیک ہے. ملاقاتیں بھی روز ہوتی تھی. تو آج یہ ڈیل اور ڈھیل کی کیسے بات ہوتی ہے؟ کوئی بھی بات کر لیں، ڈیل کہیں، ڈھیل کہہ دیں، جو کہنا چاہیں کہیں. ہماری اصل مرکز اور ہماری اصل فکر وہ جو ہے وہ بادی کی صحت پہ ہے، اور جب تک ہم اس پہ سیٹسفائیڈ نہیں ہوں گے، اور اس کا معیار بھی ہم نے بتا دیا تھا کہ ایک میڈیکل بورڈ بنایا جائے اسپیشلسٹ کا ود دی کنسنٹ آف ڈاکٹر فیصل سلطان اینڈ ڈاکٹر عظما خان. اوکے. اچھا نقوی صاحب، آپ کا جو درینہ مطالبہ تھا وہ پورا ہو گیا، اور آگے چل کے یہ پولیٹیکلی یہ فیصلہ کتنا پاکستان کی سیاست میں اہم رول ادا کرتا ہے، یہ آپ بھی دیکھیں گے، ہم بھی دیکھیں گے. میاں غلام مصطفیٰ صاحب، آپ کا نون لیگ سے تعلق ہے، آپ اس فیصلے کو کیسے لے رہے ہیں؟ اور نون لیگ کا آج پی ٹی آئی کے کچھ لوگ دعویٰ کرتے رہے کہ چیف جسٹس کے پاس اور عدالتوں میں بیٹھ کے آپ کے لا منسٹر اور کچھ اور لوگ مبینہ طور پہ اس پہ بڑے فکر مند رہے کہ یہ فیصلہ کیسے ہو گیا. تو کیا یہ ایکسپیکٹڈ تھا یہ فیصلہ گورنمنٹ کے لیے متوقع تھا، اور آگے آپ کیا کرنے جا رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، قانون کے دائرے میں رہ کے جو بھی ہوگا اس پر حکومت جو ہے بالکل منون اس پہ عمل کرے گی، لیکن اس پہ ہم دیکھ رہے ہیں ابھی، اور نظر ثانی کے لیے بھی شاید گورنمنٹ جائے. اور بات یہ ہے کہ جو سہولتیں عمران خان صاحب کو دی جا رہی ہیں، یہ لوگ بار بار قید تنہائی کا ذکر کرتے ہیں. قید تنہائی میں ان کو ایکسرسائز کی بھی تمام اکوپمنٹ دیے گئے ہیں، ان کو روز یعنی ان کی وائف بھی ملتی ہیں وہاں پہ. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ دیکھنا ہے کہ یہ ان کو پرائیویٹ ہاسپٹل میں شفٹ کیا گیا ہے. تو کیا سپریم کورٹ جتنے بھی مرغی کا ذکر نہیں کیا آپ نے؟ جی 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 دیسی مرغی کا ذکر نہیں کیا؟ جی وہی دیسی مرغی، یعنی جو جو کھانا چاہتے ہیں ان کو وہ بھی مل رہا ہے. ان کو ان کی فیملی میں بیسک آپ کی وائف ہوتی ہیں جو ان کو روز مل رہی ہیں، ایکسرسائز وہ کر رہے ہیں، واک کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ اب ان کو پرائیویٹ ہاسپٹل میں شفٹ کیا گیا ہے. تو کیا آنے والے دنوں میں یہ سہولتیں تمام قیدیوں کے لیے ہوں گی؟ کیونکہ جو بھی سزائے یافتہ ہوتے ہیں قیدی، ان کو سرکاری ہاسپٹل میں شفٹ کیا جاتا ہے اگر کوئی مسئلہ ہوتا ہے. تو یہ پرائیویٹ ہاسپٹل میں گئے ہیں، تو کیا آئندہ عدالتیں تمام لوگوں کو پرائیویٹ ہاسپٹل میں شفٹ کیا گیا رہیں گی؟ تو اس میں ہم ابھی دیکھ رہے ہیں، اور اس پہ ہم نظر ثانی کے لیے ہم جائیں گے، انٹر کورٹ اپیل کریں گے. اس میں برکی صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو فیصلہ ہوا ہے، پیپلز پارٹی اس کو کیسے دیکھ رہی ہے؟ یہ سیاست میں ہیلدی ایک سائن ہے؟ پولیٹیکل کلچر تبدیل ہوگا، اور پی ٹی آئی کو جو ریلیف ملا ہے آگے چل کے یہ بڑا سیاسی ریلیف میں تبدیل ہو سکتا ہے؟ تھینک یو سر. دیکھیں سر، پاکستان پیپلز پارٹی کی آپ ہسٹری دیکھ لیں، بہت پرانی نہ دیکھیں، 90s کے 88 کے آگے دیکھ لیں. پاکستان پیپلز پارٹی ونڈکٹیو نہیں ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ یہ لوگوں کو اٹھانا، یہ کرنا، یہ پیپلز پارٹی کے کلچر میں نہیں ہے. پارٹی رہی ہے پاور میں بھی، آپ دشمن بھی تھے ہماری پارٹی، پولیٹیکل کسی کو تنگ نہیں کیا. تو یہ کیس سپریم کورٹ جانا چاہیے نہیں تھا. یہ گورنمنٹ کو خود ہی فیصلہ کرنا چاہیے تھا کہ ایک آدمی لیڈر ہے پارٹی کا اور پاپولر پارٹی ہے، اس پہ کوئی شک نہیں ہے. پیپلز پارٹی یا پی ٹی آئی یہی ہیں جو اوور پاکستان اپنا حیثیت رکھتی ہیں. مسلم لیگ نون تو لاہور بیسڈ. برکی صاحب، آپ گورنمنٹ کے الائز تھے، آپ نے گورنمنٹ کو ایڈوائز کیا کہ آپ یہ انتقامی کارروائی نہ کریں، اس کا علاج کروائیں؟ میرا خیال ہے بالکل کیا ہوگا، مجھے علم نہیں کیونکہ میں پارلیمنٹ میں نہیں ہوں. ضرور کیا ہوگا، اور کئی دفعہ چیئرمین صاحب نے یہ بیان بھی دیا ہے کہ عمران خان کو ڈیو پروسیس آف لاء کے انڈر اس کا جو بھی اس کو فیسلٹی ملنی چاہیے. اور میرا تو خیال ہے کہ یہ پیپلز پارٹی اس کے خلاف نہیں ہے، اس کے باہر آنے کے. اوکے. بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. جی بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب، شکیل صاحب ہمیں جوائن کر کے. جی السلام علیکم. بریگیڈیئر فاروق حمید صاحب، ویلکم ٹو دی شو. بریگیڈیئر صاحب، آپ کو یہ فیصلہ کیسا لگ رہا ہے، اور آنے والے دنوں میں اس فیصلے کے پاکستان کی سیاست پہ کیا اثرات دیکھ رہے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ذوالفقار بھائی. دیکھیں، میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی جب کوئی ایسی خبر، اچھی خبر آئے، تو پاکستان کے جو اس وقت اندرونی حالات ہیں
ये दहशत गर्दी के ये तमाम इस तरह की इंटरनल रिफ्ट जो चल रही है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, मैं समझता हूँ ऐसी खबर बहुत पॉजिटिव है। और इससे एक जो हम हमेशा 2-3 साल से कह रहे हैं कि पाकिस्तान में एक पॉलिटिकल रिकन्सिलिएशन का प्रोसेस चलना चाहिए। मैं ज़ाती तौर पे बहुत खुश हूँ कि मैं हमेशा ये कहता हूँ, मैं किसी पार्टी का मेंबर नहीं हूँ, ना पीटीआई का मेंबर हूँ, लेकिन हम ये समझते हैं कि पाकिस्तान जो है उसकी इंटरेस्ट सबसे पहले आते हैं। और ये पीटीआई चेयरमैन को, बानी पीटीआई को वहाँ पे हॉस्पिटल में शिफ्ट करना, मेरा ख्याल है सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला जो है इसने वाकई लोगों को बहुत इम्प्रेस किया, इन द सेंस कि वैसे तो लोग कहते हैं कि ये पहले हो जाना चाहिए था, मैं भी समझता हूँ इतना मामला लेट नहीं होना चाहिए था, लेकिन बेटर लेट देन नेवर, देर आए दुरुस्त आए। और ब्रजेश साहब ये फैसला किसको क्या मैसेज है? ये 28वीं तरमीम के साथ इसका ताल्लुक है, नए सूबों के साथ भी ताल्लुक हो सकता है, क्योंकि पीटीआई इसको आपको पता है सपोर्ट करती है नए सूबों को, तो इसमें हो सकता है कि पीटीआई 28वीं तरमीम में वोट भी दे, सपोर्ट भी करे। देखें जी, इसमें तो कोई शक नहीं है कि इस फैसले की वजह से एक तो पॉलिटिकल टेम्परेचर डाउन हुआ है, पीटीआई के टॉप लीडरशिप में जो इतनी बेचैनी थी, परेशानी थी, यकीनन वो कम हुई होगी। उनका 27 मार्च को जो लॉन्ग मार्च है, अगर ये सब मामला ठीक चलता है तो मैं आई एम श्योर कि वो लॉन्ग मार्च जो है नहीं होगा, तो उससे जो एक कन्फ्रंटेशन की वजह है वो भी नहीं होगी। आपके सवाल के जवाब ये कि बिल्कुल इन हालात में, क्योंकि पीटीआई ने पहले डिक्लेयर किया और मैं सुना था कि बानी पीटीआई ने, कि इमरान खान ने कहा है कि वो नए सूबों को सपोर्ट करते हैं कि डिसेंट्रलाइजेशन ग्रासरूट लेवल तक होना चाहिए। तो अगर ये बात सही है जो लोग कह रहे हैं, तो फिर मेरा ख्याल है पीटीआई जो है वो एक बड़े जिम्मेदारी का मुजाहरा करेगी 28th अमेंडमेंट के केस में, और बिल्कुल वो 28th अमेंडमेंट को सपोर्ट करेगी और वोट करेगी। तो देखें, ये पॉलिटिकल मुफाहमत जो है कन्फ्रंटेशन से बहुत बेहतर है। इसमें आपके बड़े दरवाजे खुल जाते हैं, आपके वो जो इतनी सख्त वो जो पार्टी में जो इतनी डेस्परेशन थी, इतनी फ्रस्ट्रेशन थी, इतना नेगेटिविटी चल रही थी, ना सिर्फ पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर, लंदन में, अमेरिका में, तो मेरा ख्याल है उसमें भी बहुत एक कमी आएगी। और एक मैं आपको एक और बात बता दूं, केपी में स्पेशली जहाँ पे पीटीआई की गवर्नमेंट है और उनकी मेजॉरिटी वहां पे है, मैं समझता हूँ एक पॉजिटिव मैसेज उधर भी जाएगा केपी के लोगों को भी, कि जनाब कि रियासत ने रिकग्नाइज किया है कि भाई इनके लीडर को अगर मेडिकल ट्रीटमेंट की जरूरत है और जिसके बारे में किसी को कोई शक नहीं है, तो वहां पे जो बेचैनी और वहां पे जो गुस्सा हमें एक शक्ल में नजर आता है वहां पे केपी में, जिस तरह के हम वहां रैली देखते हैं, जलसे जुलूस देखते हैं, मेरा ख्याल है उसमें भी एक बेहतरी आएगी। तो मैं कहना ये चाह रहा हूँ, इट इज गुड फॉर द फेडरेशन, इट इज गुड फॉर द पीपल ऑफ केपी, इट इज गुड फॉर पाकिस्तान। जो चीज पाकिस्तान में हीलिंग प्रोसेस करती है, हमें उसको सपोर्ट करना चाहिए, उसको वेलकम करना चाहिए। नकवी साहब, अब गवर्नमेंट तो आपको मुज़ाकरात की दावत दे रही है, तो इसका मतलब है पीटीआई पे गवर्नमेंट के साथ बैठेगी, 1-to-1 बैठेगी, गवर्नमेंट के साथ कोई रिकंसिलिएशन करने आप चाह रहे हैं? जी देखिए, हमने आज से आपके प्रोग्राम में काफ़ी अरसे पहले से कह रहे हैं कि पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं, जिनका जिक्र ब्रिगेडियर साहब अभी कर रहे थे, कि हमारी कोई ईगोज नहीं है जब पाकिस्तान का मसला आता है। पाकिस्तान की सूरत हाल बलूचिस्तान में हो, आज़ाद जम्मू कश्मीर में हो या केपी में हो, अच्छी नहीं है। पाकिस्तान की मईशत की सूरत हाल वो भी अच्छी नहीं है। बेरोज़गारी बढ़ रही है, महंगाई भी बढ़ रही है। अभी पेट्रोल की कीमतों के सिलसिले में पूरा मुल्क जिस तरह सफ़र कर रहा है वो भी सबको पता है। हमें पाकिस्तान की बेहतरी के लिए बात करने के लिए हमने अपने दरवाजे सबके लिए खोले हुए हैं। पाकिस्तान की बेहतरी उसी सूरत में होगी जब सियासी इस्तेहकाम आएगा, और सियासी इस्तेहकाम उसी वक्त आएगा कि जब अवाम के मुंतखब लोगों को इख्तियार दिया जाएगा। पाकिस्तान के अंदर सबसे बड़ी जो ज़्यादती हुई है कि अदल इंसाफ का निज़ाम धर्म बरम हो चुका है। रूल ऑफ लॉ एग्जिस्ट नहीं करता इस मुल्क के। आज के फैसले के बाद भी आप ये बात कर रहे हैं?
جی میں آج کے فیصلے کے بعد بھی بات کر رہا ہوں. ابھی ایک آپ کو واقعہ سنا دیتا ہوں. دونوں مختلف نوعیت کے ہیں. رضا ڈار کا واقعہ لے لیجئے. خبروں سے کیوں غائب ہو گیا؟ اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ کے تحت کیوں نہیں ان کے اوپر مقدمے کیے گئے؟ وہ جو 2 خواتین تھیں انہی نے اپنی ڈیپوزیشن کر کے باہر چلی گئی ہیں, کیس کمزور ہو گیا. اتنی امپورٹنٹ ویل کنیکٹڈ فیملی کو جب اس قسم کے مراد مل جائیں تو وہ بہت خطرناک بات ہوتی ہے. اچھا دوسرا کیس لے لیجئے, وہ پنکی ڈرگ کوئین بری ہوتی جا رہی ہے کیس پر کیس. پنکی کون سی؟ وہ جو ڈرگز کے سلسلے میں پکڑی گئی تھی خاتون. بڑی نقوی صاحب نظر ہے آپ کی ہر کیس کے اوپر. نہیں, میری خاص طور پہ ایسی خبروں پہ نظر ہوتی ہے, اور لینا چاہتے ہیں تو آپ پنکی دیکھ کی خبر کے لیجیے. اوپر بھی نظر ہے آپ کو. دیکھیے میں خاص ایک اور خاص خبر طور پر لیتا ہوں. عورتوں کے پہ ان کی نظر ہے. پنکی علی ڈار ایک والے اور پہ عورت پنکی کا بھی بھی. ذکر کر دیتا ہوں. ڈاکٹر روبینہ شاہ قابل ڈاکٹر ہے, اچھا لیکن میں نہیں سمجھتا کہ ان کی ریٹائرمنٹ سے ایک دن پہلے ان کو 3 سال کی ایکسٹینشن ملنی چاہیے تھی. بحیثیت ڈاکٹر وہ ریٹائر ہو کے بھی سرو کر سکتی تھی. یہ ساری چیزیں ملک کے اندر شو کرتی ہیں کہ اس ملک کے اندر نظام نہیں ہے. اور آپ چلو کو آج کے آپ ہی دیکھ لیجیے. فیصلے کے بعد میرا خیال ہے کچھ آپ لوگوں کو کچھ اس پہ امید ہوئی ہے. نہیں بالکل نہیں, بالکل نہیں, اچھا بالکل نہیں ہوئی. بالکل نہیں ہوئی. اس سے کہ دیکھیے سپریم کورٹ کے ججز کے بارے میں اور فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ, یہ باقاعدہ اس کے اندر جو دراڑ ہے وہ واضح نظر آتی ہے. کچھ ججز جو ہیں ان کی پوزیشننگ, ان کو ہٹایا تو نہیں جا سکتا, لیکن وہ آزاد ہیں, لیکن میجورٹی نہیں رہے. تو اس لیے یہ کہنا کہ عدلیہ کا ایک فیصلے کے اوپر فیصلہ کر لیا جائے, یہ اچھا فیصلہ نہیں ہے. اگر میں خوش ہو کے بھی یہ بات کہہ دوں تو یہ مناسب نہیں ہوگی, اس سے کہ نظام صحیح نہیں ہے. اچھا میاں صاحب, اب کو درست کرنے کی ضرورت ہے. درست کرنے کی ضرورت ہے. یعنی آپ کو محسن نقوی صاحب نے جو کہا ہے آپ اس پہ بلیو کر رہے ہیں کہ سسٹم کلیپس ہو گیا اور اس کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. میاں غلام مصطفیٰ صاحب, یہ ایک منٹ رک جائیں. میں تو پہلے دن سے کہہ رہا تھا, محسن نقوی صاحب نے وہ اس بات کی آج تصدیق کر دی ہے جو ہم بڑے دن سے کہہ رہے تھے. آپ کو فالو کیا الٹی بات کہہ رہے ہیں آپ. تو ہم تو گواہیں آپ کے پروگرام میں کہہ رہے ہیں کہ سسٹم کولیپس ہو چکا ہے. اب تو پی پی کے چیئرمین نے بھی کہہ دیا کہ سسٹم کولیپس ہو گیا. ہم کہتے تھے یہ فارم 47 کی گورنمنٹ ہے تو بہت اعتراض ہوتا تھا. اب تو پی پی کے چیئرمین کہہ رہے ہیں یہ فارم 47 یہ ہے نقوی صاحب, اسی کلیپس سسٹم کے تحت پی ٹی آئی درخواست دیتی ہے, اسی کے تحت ریلیف لیتی ہے, اسی کلیپس سسٹم کے تحت فیصلہ ہوتا ہے, اور اسی کلیپس سسٹم کے تحت صاحب ایک جملہ اردو کی مثال ہے, مرتا کیا نہ کرتا. اوکے, اس کے زیادہ میں اور کیا کہوں. اس کا مطلب ہے آپ نے ایک نظام ہے, آپ نے نظام کے ہر دروازے کو کھٹکھٹانا ہے. دوسری چیز کیا ہے کہ میں باغی ہو جاؤں. میری جدوجہد جمہوری ہے, میں اپنی آواز بلند کروں گا. نقوی صاحب اس کا مطلب ہے کہ گزرے نظام کو بھی چلایا جا سکتا ہے اگر ول ہو تو اس کے تحت بھی اچھے فیصلے, اچھی چیزیں ہو سکتی ہیں. میاں غلام مصطفیٰ صاحب, ناصر بٹ صاحب کو اس میں سازش کیوں نظر آ رہی ہے؟ وہ کہتے ہیں نواز شریف کے خلاف ایک اور سازش شروع ہو گئی ہے. جی دیکھیں, کیونکہ پہلے بھی میاں نواز شریف صاحب کے دور حکومت میں 3 دفعہ یعنی ان کو اتارا گیا, جبکہ حکومت اور پاکستان میں سب سے زیادہ انفراسٹرکچر اور سب سے زیادہ کام مسلم لیگ نون کی حکومت میں ہوا ہے, اور اس کو 3 دفعہ ڈی ریل کیا گیا اس سسٹم کو. تو اس لیے خطرہ تو ہمیشہ ہمیں بھانپ لینا چاہیے, اور وہ بیک ڈور کہیں نہ کہیں کوئی ایسی چنگاری نظر آ رہی ہوتی ہے, اور ہمارے ساتھ کیونکہ یہ پہلے چیزیں ہو چکی ہیں تو اس لیے وہ خطرہ بھی ہمارے مد نظر ہے.
لیکن میں بات کروں گا کہ سسٹم کی جو یہ کہہ رہے تھے کہ فلاں کیس نقوی صاحب فرما رہے ہیں، تو جب عمران خان آئے تو سب سے پہلے ثانیہ سائیوال ہوا، آپ کو یاد ہوگا، اور عمران خان نے کہا تھا کہ میں اس کو ایک پریسیڈنٹ بناؤں گا، لیکن وہ کچھ بھی نہیں ہو سکا۔ اور جو یہ بات ایکسٹینشن کی کر رہے ہیں، تو سب سے پہلے اس وقت جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن کس نے دی تھی؟ عمران خان نے، اسی سسٹم میں نا۔ اور یہ سسٹم کا یہ حسن ہے کہ آج ان کو یہ اتنا بڑا، یہ اس حکومت کے دور میں سب سے بڑا یہ ریلیف ملا ہے، اور ان 2 سالوں میں سب سے بڑی خبر اور سب سے بڑا ریلیف ہے کہ عمران خان کو ایک پرائیویٹ ہاسپٹل میں شفٹ کیا جا رہا ہے۔